बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा शौहर रोज़ाना रात को मुझे वक्त नहीं देता और रोज़ाना रात को हाजी साहब के पास चला जाता। एक रात में शौहर के पीछे हाजी साहब के घर चली गई और अचानक कमरे का दरवाज़ा खुलते ही जो मंजर मैंने देखा, काश के मैं अंधी होती। उफ तौबा, मैंने आज नया जोड़ा सलवा कर पहना। मेरे शौहर जुमे के रोज़ ही फारग होते थे और मैं चाहती थी कि आज उनके साथ कुछ वक्त गुजारूं। पिछले कुछ माह से मेरे शौहर कुछ ज़्यादा ही मसरूफ़ रहते थे और मुझे बिल्कुल वक्त नहीं देते थे। आज मौसम बहुत खुशगवार था और बच्चों की जुमेलों से भी फुर्सत थी, तो काफ़ी अरसा बाद मेरा दिल चाह रहा था कि मैं अपने शौहर के साथ बैठकर दुनिया जहान की बातें करूं। हम जैसी घरेलू औरतें जो सारा दिन घर के काम काज में मसरूफ़ रहती हैं, ऐसे ही किसी फारग वक्त में थोड़ा मीठे बोल और तवज्जो मांगती हैं। और मैं तो जब से बचे हुए थे ऐसे घनचक्कर बन चुकी थी कि मेरे शौहर जो पहले कुछ तवज्जो देते भी थे, आप बिल्कुल ही किनारा इख्तियार कर चुके थे और कुछ अरसे से किसी हाजी साहब से ऐसी दोस्ती कर ली कि दिन रात जब वक्त मिलता हाजी साहब के घर भागते हुए पहुंच जाते। मैं रात के वक्त जब फारग होती तो शौहर साहब खाना पीना करके हाजी साहब के पास चले जाते। इस मामूल से अब मेरा दिल चलने लगा था। मैंने शौहर की तवज्जो हासिल करने के लिए इनके पसंद के खाने बनाना चाहा, तो वो बजाय मेरी तारीफ के करने के बर्तन भर के हाजी साहब के पास ले जाते थे। मैंने शौहर से शिकवा किया तो वो उल्टा मुझे समझाने लगे कि तुम्हारे पास तो फिर भी बच्चे होते हैं जिनसे तुम बातचीत कर लेती हो, जबकि हाजी साहब यहाँ अकेले हैं और तन्हाई महसूस करता है। ऐसे में अगर मैं किसी इंसान की तन्हाई बांटता हूँ तो तुम्हें क्या एतराज़ है? मैं चुप होकर रह गई। जब मैंने उदासी से ये बात अपनी बड़ी भाभी से की तो मुझे समझाने लगी और मुझे कहने लगी कि मैंने घरदारी में खुद को तवज्जो देना छोड़ दी है, इसलिए मेरा शौहर मुझे देख कर ही वापस चला जाता है। मेरी भाभी ने मुझे कहा कि मुझे शुक्रगुजार होना चाहिए कि मेरा शौहर किसी औरत के चक्कर में नहीं पड़ा, बल्कि मुझ जैसी दुनिया से बेसहार औरत के साथ आज तक बंधा हुआ है। मैं भी सोच में मुब्तला होगी। मैंने खुद को आईने में देखा तो मैं मायूस हो गई थी। मैं वक्त से पहले ही बड़ी उम्र की औरत बन गई थी। हालांकि मैं अभी सिर्फ 30 साल की थी और अपने शौहर से पूरे 10 साल छोटी थी, मगर मेरा शौहर 40 बरस के भी नहीं लगते थे और ख़ुद को ऐसा बना सवार के रखते कि जवान मर लगते। मैं उदास हो गई क्योंकि मेरे शौहर ने खुद को बनाने संवारने में ये भी बुला दिया कि इनका घर संभालने में मेरी ज़िंदगी बेरंग हो गई है और बच्चों की भी सारी जिम्मेदारियां मेरे कंधों पर थी। वो चाहते तो जिम्मेदारियां बांट लेते और कम से कम बच्चों को वक्त देकर मुझे भी सुख का सांस लेने की मोहलत फराहम करते, मगर वो तो हाजी साहब से दोस्ती करके रातें में ही गुजारने लगे थे। खैर, मैंने अपने शौहर के पसंदीदा मैरून रंग को नया सूट सिलवाया और नहा धोकर अच्छे से पहन कर तैयार होगी। मैं चाहती थी कि आज जब मेरे शौहर घर आए तो हाजी साहब को भूल ही जाएं और सिर्फ मुझे तवज्जो दें। बच्चे अपने कमरे में टीवी देख रहे थे। मैं लबों पे मुस्कुराहट से चाय चाय की तैयारी में मगन थी और शामी कबाब बना रही थी। मेरे शौहर घर आए तो जल्दी में थे। मुझे देखकर बोले और सवाल करने लगे, क्या मैं कहीं जा रही हूँ? मैं हंसकर कहा, नहीं, मेरा दिल था तो मैं तैयार हो गई। मेरी बात सुनकर मेरे शौहर ने सर हिलाया और कमरे में चले गए। ना कोई तारीफी जुमला बोले और ना ही मुस्कुराए। ऐसा ठंडा रद्देमल देख के तो मेरा दिल उदास हो गया, मगर मैंने हिम्मत नहीं हारी और जल्दी से चाय बनाकर कबाब तलने लगी। जब मैं ट्रेस जाकर कमरे में पहुंची तो मेरे शौहर नहा धो के तैयार हो रहे थे। मैंने चाय का कप उठाकर अपने शौहर को दिया और बात करने की कोशिश की, मगर मेरे शौहर जल्दी में थे और चाय लेकर तेजी से बोले कि आज रात में वापस नहीं आऊँगा, हाजी साहब के साथ कहीं जाना है। मैं अपने शौहर की बात पे हैरान सी रह गई थी। मेरी इतनी तैयारी का भी मेरे शौहर पर कोई असर नहीं हुआ था। मेरे दिल को एकदम झटका सा लगा था कि शायद मेरी तवज्जो और बदले हुलिये की वजह से मेरे शौहर मुझे वक्त नहीं देते। वो भी आज ख़त्म हो गई थी। मैं इतना अच्छा तैयार हुई थी और अपनी सारी मसरूफियात तर्क करके शौहर के पास आई थी, मगर इनके पास इतना वक्त भी नहीं था कि मेरे साथ बैठकर चाय ही पी लेते। बल्कि वो तो हाजी साहब इतनी अहमियत के हामिल हैं कि इनके साथ कहीं जाने के लिए मेरे शौहर इतनी तवज्जो लगन से तैयार हो रहे थे। मैंने तो कबाब वाली प्लेट बददिली से मेज़ पर रख दी। मेरे शौहर की नज़रें कबाब पर पड़ी तो मुझसे बोले कि कुछ कबाब भी दे दो, हाजी साहब को अच्छे लगेंगे। मेरा तो दिल जलकर राख हो गया था। मेरा जवाब ना पाकर मेरे शौहर ने खुद प्लेट उठाई
اور کباب ڈال کر لے گئے۔ انہیں اپنی بیوی کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ گرمی میں کھڑے ہو کر کباب بنائے تھے میں نے، وہ کباب اٹھا کر حاجی صاحب کے پاس لے گئے تھے۔ مجھے اپنے شوہر کی بے حسی پر رونا آ رہا تھا۔ میں نے اس مرد کے بچوں اور گھر کے خیالوں میں خود کو گم ہی کر لیا تھا، اپنا آپ بلا دیا، اور وہ میرے لیے ایک دن کا ایک چھوٹا سا حصہ تک نہیں دے سکتے۔ میں کپڑے بدل کر کچن میں پہنچ گئی اور رات کے کھانے کی تیاری کرنے لگی، کیونکہ میرے بچے سر شام کھانا کھانے کے عادی تھے۔ میں کھانا نہ بناتے ہوئے بھی یہی سوچ رہی تھی کہ آخر یہ گھر بھر سے فارغ حاجی صاحب ہمارے گھر کے پاس شفٹ ہی کیوں ہوئے تھے کہ میرے شوہر نے ان کی پوری ذمہ داری اٹھا لی تھی۔ میں تو ایسی مصروفیت رہتی کہ آج تک حاجی صاحب کو نہیں دیکھا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی وہ کیسے انسان ہے اور کیا ان کی عمر ہے۔ مجھے اپنے شوہر کے رویے پہ تجسس آنے لگا تھا کہ حاجی صاحب کو دیکھوں تو صحیح، آخر کیسے انسان ہے، اور میں ان سے مل کر انہیں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ اگر ان کی کوئی فیملی نہیں تو کم سے کم میرے شوہر کا تو خیال کریں، جو اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر ہر وقت اس کے پاس بیٹھے رہتے ہیں۔ اس وقت اتنا غصہ تھا کہ میں نے پوری رات بستر پر سلگتے ہوئے گزار دی اور فجر کی نماز کے لیے اٹھ کر اسی وقت چادر اوڑھی اور حاجی صاحب کے گھر کو چل پڑی۔ ہمارے گھر سے 2 گلی چھوڑ کر حاجی صاحب کا گھر تھا۔ میرا شوہر فجر کی نماز پڑھ کر اسی گھر میں داخل ہو رہے تھے اور دروازہ کھلا چھوڑ کر اندر بڑھ گئے تھے۔ میں نے بھی ان کے پیچھے گھر میں داخل ہوتے ہوئے سامنے والے کمرے کو دیکھا جس کا دروازہ کھلا رہ گیا تھا، اور میرے شوہر کمرے میں داخل ہو گئے۔ میں مستقبل سی وہیں کھڑی رہ گئی۔ مجھے خوف تھا کہ اگر میں نے اپنے شوہر کے سامنے حاجی صاحب کو کچھ کہہ دیا تو میرے شوہر برا ہی نہ مان جائیں گے، مگر پھر مجھے خیال آیا کہ اچھا ہے میرے شوہر کو حاجی صاحب کے سامنے شرمندگی ہوگی، تب بھی شاید حاجی صاحب کو عقل آ ہی جائے یا ان کی عقل ٹھکانے لگے۔ میں نے سوچا کہ جا کر حاجی صاحب کو اپنے شوہر کے سامنے ہی اپنی باتیں کہہ دوں گی کہ میں اب مزید یہ سب برداشت نہیں کر سکتی، تاکہ میرے شوہر کو بھی احساس ہو کہ وہ میرے ساتھ کیا ناانصافی کر رہے ہیں، اور حاجی صاحب کو بھی آئندہ میرے شوہر کو وقت بے وقت نہ بلایا کریں۔ میں اسی سوچ سے کمرے کے دروازے پہ پہنچی، اندر جھانکا، مگر سامنے جو منظر تھا اسے دیکھ کے تو میرے ہوش اڑ گئے اور میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی اور میرا دماغ سن ہو گیا تھا۔ کاش میں اندھی ہوتی۔ میرا نام نجمہ ہے، میرا تعلق پنجاب سے ہے۔ میں اپنی 4 بھائیوں کی اکلوتی بہن تھی اور ماں باپ کے گھر بہت اچھی زندگی گزار رہی تھی۔ ماں باپ نے بھرپور توجہ بھی دی تھی اور زندگی کی ہر آسائش بھی دی تھی۔ میں ابھی تعلیم حاصل کر رہی تھی اور یونیورسٹی میں پڑھتی تھی کہ میرا رشتہ آ گیا۔ میں پڑھائی میں بہت اچھی تھی اور ابھی پڑھنا چاہتی تھی۔ میرا تعلیمی ریکارڈ بھی بہت اچھا تھا، مگر وہ رشتہ بہت اچھا تھا اور میرے والدین کے جاننے والے لوگ تھے، اس لیے گھر والے اس رشتے سے انکار نہیں کر سکتے تھے۔ مجھے سمجھانے لگے کہ میں اپنی ضد ختم کر لوں۔ میں نے بھی دل پہ پتھر رکھ کر حامی بھر لی، مگر ساتھ شرط رکھی کہ کل کو شادی کے بعد اگر میں پڑھنا چاہوں تو میرا شوہر مجھ پہ کوئی پابندی نہ لگائے۔ میرے والدین نے بھی مجھے اس بات کی گارنٹی دے دی کہ مجھے کسی کام سے روکا نہیں جائے گا۔ میں مطمئن ہوئی تو رشتے کو باقاعدہ ہاں کر دیا گیا اور جلدی شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ میری 2 بھائی شادی شدہ تھے اور اچھی جگہ پہ ملازمت کر رہے تھے۔ میں اکلوتی بہن تھی، اس لیے میرے بھائی نے مل کر میرے لیے شاندار جہیز تیار کیا۔ جب میری بارات سسرال پہنچی تو سب میرا سامان دیکھ کے واہ واہ کر رہے تھے۔ میرے سسرال میں پہلی روز ہی دھاک بیٹھ چکی تھی اور ساس نندے میرے صدقے واری جا رہے تھے۔ میں بہت پیاری اور پڑھی لکھی تھی، اکلوتی ہونے کے باوجود میرے مزاج میں سلجھاؤ اور نرمی تھی، جس کی وجہ سے میں نے چند دنوں میں ہی سب کے دلوں میں جگہ بنا لی تھی۔ میرے شوہر بھی مجھ پر بری طرح فدا ہو چکے تھے۔ شادی کے شروع میں ہی میرے ہر کام کی تعریف کرتے اور میرے حسن کی تعریف میں تو زمین آسمان ایک کر دیتے تھے۔ میرے شوہر میرے آگے پیچھے گھومتے، الغرض کہ میں نے میکی کے بعد سسرال میں بھی سب کی خوب توجہ حاصل کی اور میں خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی سمجھنے لگی تھی۔ ہمارے ہاں شادی کے دوسرے سال ہی صحت مند اور پیارے سے بیٹے کی پیدائش ہوئی تھی۔ میرا بیٹا گھر بھر کا لاڈلا تھا اور میرے شوہر تو مزید میرے قریب ہو گئے تھے۔ یہ تمام عرصہ میرا بہت خوشگوار گزرا تھا اور میں نے گھر کے تھوڑے بہت کام کیے تھے کیونکہ ساتھ مجھ سے کام نہیں کرواتی تھی۔ مگر پھر میرے شوہر کی پوسٹنگ دوسرے شہر میں ہوگی اور میرے شوہر کو وہاں جانا پڑا
وہ مجھے اور بچوں کو چھوڑ کر جانے کے لیے تیار نہیں تھے، اس لیے طے پایا کہ وہ ایک کرائے کا مکان لے کر میرے ساتھ میں وہیں شفٹ ہو جاؤں۔ میری ساس سسر اپنے پوتے کے لیے اداس تھے، مگر ہماری مجبوری تھی تو وہ روک بھی نہیں پائے۔ ہم دوسرے شہر رہائش پذیر ہو گئے تو تب بھی میں نے باقاعدہ عملی زندگی میں قدم رکھا تھا۔ مجھے پورا گھر سنبھالنا پڑتا اور بچے بھی اکیلے دیکھتی تھی۔ میرا بیٹا دادا دادی کا عادی تھا، اس لیے وہ چڑچڑا ہونے لگا تھا۔ میرے شوہر کا نیا تبادلہ تھا تو ان کا وقت بھی زیادہ تر اپنے دفتر میں گزرتا۔ یوں مجھے سب کچھ اکیلے سنبھالنا پڑا اور میں نے رو دھو کے آخر سب کر ہی لیا تھا۔ میں بیٹے کو سلا کر بھاگتے بھاگتے کام کرتی اور جب وہ جاگتا تو اسے اٹھا کر چلتی رہتی اور بہلانے میں لگی رہتی۔ رات کے جب شوہر آتے تو انہیں کھانا دیتے ہی میں بستر پر گر کر سو جاتی۔ شوہر کے مصروفیات کے دن جب تک ختم ہوئے میرے معمولات نے مجھے گھن چکر بنا دیا تھا، مگر جب شوہر کے دفتری معمولات میں کچھ رد و بدل ہوا، ان کے پاس وقت بچتا، تب وہ گھر آ کر بچوں کو سنبھالتے اور مجھے تھوڑا بہت سہارا مل جاتا۔ اسی طرح میرے اور بھی 2 بچے ہو گئے اور ان بچوں اور گھرداری میں میرا حسن نزاکت مالی پڑ گیا تھا اور میرا سجنا سنورنا بھی ختم ہو گیا تھا۔ بچوں کو کھانا پلانا اور یہاں تک کہ انہیں اسکول داخل کروانا بھی میری ذمہ داری بن گئی، اور شوہر صاحب کچھ ہی عرصے بعد جب یہاں کے لوگوں سے آشنا ہوئے تو میری مدد کرنے کے بجائے نئے یار دوست بنانے میں مگن رہتے اور میں اپنے دن رات کی نیند بھلائی مشین بنی ہوئی تھی۔ ایک روز شوہر گھر آنے پر بہت خوش تھا اور خوش نظر آ رہے تھے۔ میں نے پوچھا تو بولے کہ بس مجھے ایک بہت اچھا دوست مل گیا اور اس کے ساتھ باتیں کر کے مجھے بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے۔ میں اپنے شوہر کی خوشی دیکھتے سرہلا گئی تھی۔ گھر میں بیوی کے پاس 5 منٹ بیٹھنے کا وقت نہیں تھا اور باہر کے دوستوں کی صحبت سے خوش ہوا جا رہا تھا۔ کبھی کبھی مجھے اپنے حالات اور بے قدری رلاتی تھی۔ میں کام کر کے اپنے بچے سنبھال کر اکثر تھک جاتی کہ دل چاہتا کہ سب کچھ چند دن کے لیے اپنے شوہر پر چھوڑ چھڑا کر اپنے گھر چلی جاؤں، مگر بچوں کی تعلیم کے دوران کہیں آنا جانا بھی ممکن نہیں ہوتا۔ شوہر صاحب اب اکثر اپنے اسی نئے دوست کے ساتھ لگے رہتے جن کا نام حاجی صاحب تھا۔ پہلے تو ہر وقت فون پر رابطہ رہتا، ہنسی مذاق ہوتا رہتا، مگر پھر حاجی صاحب اب ہمارے گھر کے پاس ہی کرائے کے گھر میں آ کے رہنے لگے۔ اس کے بعد تو میرے شوہر نے مجھے مکمل طور پر نظر انداز کرنا شروع کر دیا، تو سارا دن حاجی صاحب کے پاس بیٹھے رہتے اور جب گھر لوٹتے تو حاجی صاحب کا کام یا میسج آتے رہتے۔ میں حیران ہوتی کہ حاجی صاحب کیسا فارغ انسان ہے جس کا نہ کوئی اپنا گھر بار ہے، نہ میرے شوہر کو کسی کے قابل چھوڑا ہے۔ میں اپنے شوہر کے ہر وقت گم رہنے سے تنگ آ گئی تھی۔ بچوں کی چھٹیاں ہوئی تو میں اپنی ماں کے گھر جانے کی اجازت مانگی۔ مجھے لگا کہ میرے شوہر پہلے کی طرح میرے جانے کا سن کر تنگ ہوں گے کہ آخر تم چلی جاؤ گی تو مجھے گھر میں کھانا پانی کون دے گا، مگر اس بار تو میرا شوہر نے خوشی خوشی اجازت دے دی اور مان کے بولے کہ تم بے فکر ہو جاؤ، میں حاجی صاحب کے ہاں رک جاؤں گا، وہ کھانا بھی بنا لیتے ہیں۔ مجھے یہ بات تھوڑی محسوس تو ہوئی، مگر میں نے سر جھٹک دیا اور بچوں کو لے کے میں کہ چلی گئی۔ کچھ دن مجھے سکون کے میسر آئے اور میرے چھوٹے بھائیوں کے بچوں کے ساتھ میرے بچے بھی خوش ہو گئے تھے۔ میری بابیاں مجھے دیکھ کے حیران رہ گئی کہ میں اتنی بکھری الجھی سی حالت میں کیوں ہوں، اور میرا چہرہ وقت سے پہلے بے رونق ہو گیا تھا۔ میں نے گھر کی مصروفیت کا کہا تو وہ سب بولی کہ گھر تو ہر عورت چلاتی ہے اور بچے بھی سب کے ہوتے ہیں، مگر اصل بات شوہر کی توجہ کی ہوتی ہے۔ شوہر کی توجہ اور محبت سے عورت جوان رہتی ہے اور اس کے چہرے پہ رونق چھائی رہتی ہے۔ کیا تمہیں تمہارا شوہر وقت نہیں دیتا؟ میں اس بات پہ بالکل گمسم سی ہو گئی تھی۔ بھائیوں کے گھر رہ کے میں نے جب محسوس کیا کہ بھائی گھر بیویوں سے ہنستے بولتے رہتے ہیں اور کبھی تھوڑا بہت کام بھی کروا لیتے ہیں، بچوں کو وقت بھی دیتے تھے، بھابھیوں کے ہر وقت کام کرتے رہتے، تو میری بھابھیوں کے دن بھر کے تھکن زدہ چہروں پر بہار اتر آتی۔ مجھے شدت سے احساس ہوا کہ میرے شوہر نے جانے کتنا وقت ہو گیا مجھے دیکھنا تک چھوڑ دیا، میرے کپڑے کون سے ہیں، کتنے دن سے پہنے ہیں، یہاں تک کہ کھانا کھاتے ہوئے بھی نہیں پوچھتے کہ تم نے کھانا کھایا ہے کہ بس ایسے ہی سو رہی ہو۔ مجھے اب اندازہ ہو گیا کہ عورت کام کرنے سے نہیں تھکتی، بس عورت احساس مانگتی ہے اور تھوڑی توجہ جو اگر مل جائے تو اپنا آپ گھرداری میں خاک کر دیتی ہے، مگر کبھی اف نہیں کرتی۔ میں سارا دن کام کرتی اور میرے شوہر کو کبھی پرواہ نہیں ہوتی۔ میں بیماری، صحت، ہر قسم کے موسم میں بس گھر اور بچے سنبھالنے میں لگی رہتی۔ میرے شوہر کے پاس وہی احساس کی کمی تھی۔
जो अब मुझे अंदर अंदर रुला रही थी। मैं घर वापस आई तो उलझी उलझी सी थी। शौहर के वही मामूलात थे, बल्कि अब तो वह हर वक्त हाजी साहब के यहाँ रहने लगे थे और मैं घर में कुछ भी अच्छा बनाती वो बर्तन में डालकर हाजी साहब के यहाँ चले जाते और वहीं बैठ कर खाते। मेरा दिल अब खून के आंसू रोने लगा था। मैं शौहर से इनकी तवज्जो ना मिलने का शिकवा करती तो वो मुझे अपनी मसरूफियत का बताकर खामोश करवा देते। एक रात हम नींद में थे जब अचानक मेरे शौहर के मोबाइल पर कॉल आने लगी। हम दोनों नींद से जाग गए थे। रात की इस बहर कॉल का आना मुझे भी घबराहट में मुब्तला कर गया था। शौहर ने मोबाइल देखा तो हाजी साहब का फ़ोन था। वो फ़ोन देख के परेशान हो गए और जल्दी से उठकर खड़े हो गए। मैं सवाल किया तो बोले हाजी साहब की तबीयत ठीक नहीं है और मुझे बुलवा रहे हैं। ये सुनकर मैं भी परेशान होगी। मेरे शौहर हाजी साहब के पास गए तो मैं पूरी रात इंतज़ार करती रही, मगर वो सुबह ही वापस लौटे थे। बोले कि अब हाजी साहब को कुछ बेहतर महसूस कर रहे हैं, मगर कुछ वक्त मुझे इनके पास रुकना पड़ेगा। मैं भी इंसानी हमदर्दी मान गई और सर हिला दिया। मेरे शौहर रोज़ाना मुझसे खाना बनवा कर हाजी साहब के लिए ले जाते, लेकिन मेरे शौहर ने रोज़ का मामूल ही बना लिया था कि आखिर मैंने शौहर से सवाल किया कि आखिर हाजी साहब को ऐसा कौन सा संजीदा मसला दरपेश आ गया कि वो संभल ही नहीं रहे, और अगर इतनी ही हालत ख़राब थी तो अपने घर क्यों नहीं चले जाते। मेरी हालत पर मेरे शौहर ने बताया कि हाजी साहब बीमार हैं, बेचारे अकेले हैं। पहले वो अपनी माँ के साथ रहते थे, मगर कुछ अर्सा पहले इनकी वालदा वफ़ात पा गई, वो बिल्कुल अकेले रह गए हैं। अब उनकी तबीयत तो संभल गई है, मगर वो तन्हाई का शिकार है, इसलिए मैं कुछ वक्त उनके पास रुकूंगा। मुझे खामोश होना पड़ा, मगर मेरा दिल बुरा हो गया। हाजी साहब तो फिर भी मर्द थे, मैं अकेली औरत बच्चों के साथ घर में पड़ी रहती, और मेरे शौहर थे जो हाजी साहब की तन्हाई का ख्याल सता रहा था। अपने शौहर की बेहिसी अब मुझे रुला रही थी, क्योंकि अब मेरे शौहर ने बिल्कुल यही मामूली बना लिया था। वो दिन के किसी हिस्से में घर जाते थे, अक्सर औकात रात के वक्त हाजी साहब के यहाँ रुकने लगे थे। मैंने बड़ी भाभी से इस बात का जिक्र किया तो मुझे समझाने लगी कि मेरा हुलिया उकताया हुआ है, चेहरा मेरे शौहर को मुझसे दूर कर रहा है। मैंने इसके बाद अपने आप को संवारना सजाना शुरू कर दिया, मगर तब भी फ़र्क नहीं पड़ा। मैंने अपनी जवानी गुजार दी थी और बदले में सिर्फ बेकदरी मिली। मैं इस रात देर तक रोती रही और इस हाजी साहब को कोसती रही और ये सोचती थी कि अगर मेरा शौहर बेहिस्स हो रहा है तो कम से कम वो इंसान तो सोच लेता है कि इसके घर वाले भी हैं, और मैं हर वक्त तन्हाई का रोना रोकर इसे ना रोका करूं। तब मुझे ख्याल आया कि अगर वो हमें खुद नहीं सोच रहा तो मैं एहसास दिला देती हूँ। अगली रोज़ सुबह होते ही जब मैं हाजी साहब के घर गई तो वहाँ दरवाज़ा भी खुला मिला, क्योंकि मेरे शौहर इस वक्त फजर नमाज पढ़कर लौटे थे। मैंने कमरे के आधे खुले दरवाजे से अंदर झांका तो देखकर मेरे होश उड़ गए कि सामने मेरे शौहर के साथ कोई हाजी साहब नहीं बल्कि एक जवान खूबसूरत लड़की खड़ी हुई थी। मैं तो ये मंजर देख के सकता रह गई थी। मैंने गुस्से से दरवाज़ा खोला तो मेरा शौहर वो लड़की मुझे देख के बुरी तरह बुखला गया और वजाहतें देने की कोशिश करने लगा, मगर मैं सच्चाई से वाकिफ हो चुकी थी। मैंने अपने शौहर को देख कर सवाल किया, क्या यही हाजी साहब हैं जो दिन रात तन्हाई महसूस करते हैं। मैं दिन रात बच्चों को संभालती, अपने घरदारी करने में अपनी जवानी तक ज़ाया कर दी और मुझे इसका ये सिला मिला, मेरा शौहर किसी जवान लड़की से दूसरी शादी रचाकर मज़े से घूम रहा है। मैं गम से रो रो कर पागल हो गई। मुझ जैसी लाडली बेटी जिसने ज़िंदगी में कभी काम नहीं किया था, वो अपने शौहर के घर को संभालने में सब लाड बुला गई थी। सब काम सीखे, अपनी अधूरी तालीम भी पूरी करने का कभी नाम नहीं लिया। बच्चों के बाद सजना सवरना, रिश्तेदार के यहाँ आना जाना भी ख़त्म कर दिया। मैं खुद को पूरी तरह बदल चुकी थी, बच्चों और शौहर को पूरी तरह आराम दिया था। ऐसे में मेरा हक बनता था कि मेरा शौहर मेरी ही वफादार रहता। मैं अपने शौहर को शर्मिंदा नहीं कर रही थी और वो परेशान सा कभी मुझे देखता और कभी अपनी दूसरी बीवी को, क्योंकि अब वजाहत देने का कोई भी फ़ायदा नहीं रहा था। वो लड़की भी बिल्कुल खामोश खड़ी थी। जब मैं इसकी तरफ मुड़ी और उसे शर्म दिलाती नज़रों से घूरा, मैंने इससे भी बस इतना ही कहा कि अगर मेरा शौहर वफादार और खूबसूरत और बना या घर छोड़कर इसे इस उम्र में अपना सकता है तो फिर वो इसको भी ऐसे ही जिम्मेदारियों में फंसाकर किसी और लड़की को चक्कर में पड़ सकता है, क्योंकि ऐसा मर्द कभी किसी औरत का नहीं होता और ना ऐसे मर्दों का कोई खौफ खुदा होता है। हालांकि हमारी भी बेटियां थीं, सेहतमंद औलाद थी और घर में सुकून की कमी भी नहीं थी, फिर भी वो बेहिस और पत्थर दिल मर्द मुझे धोखा देता रहा
اور میں وہاں اس کا دل جیتنے کے لیے خود کو سنوارنے بنانے کا سوچ رہی تھی۔ میرا سر درد سے پھٹ رہا تھا، نہ میں بچوں کو تیار کر کے اسکول بھیج سکی اور ناشتہ بنا نہ سکی۔ میں اپنے کمرے میں بند پڑی روتی رہی اور باہر ہمارے بچے سہمے ہوئے کھڑے تھے۔ پھر ان کی خاطر خود کو سنبھالا، اٹھی اور جا کر کھانا بنایا۔ میرا دل مردہ ہو چکا تھا اور میرے دل میں کوئی چاہ نہیں بچی تھی۔ کھانا بنا کر ابھی میں بچوں کو دے ہی رہی تھی، میرے شوہر کی دوسری بیوی ہمارے گھر آئی۔ میں نے اسے دیکھ کر رخ پھیر لیا، وہ میرے پاس آ رکی اور میرے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ پھر شرمندگی سے بولی کہ میں اپنی جرم پر شرمندہ ہوں، میں نے آپ کی جگہ چھینی اور اپنا حق کھا گئی۔ آپ نے ٹھیک کہا، ایسا مرد کسی کا نہیں ہو سکتا۔ جس نے آپ جیسی پیاری بیوی سے وفا نہیں کی تو وہ مجھے بھی ایسے ہی چھوڑ دے گا۔ پھر میں ایسے مرد کے لیے خود کو کیوں تباہ کروں؟ میں معافی مانگتی ہوں، میں واپس جا رہی ہوں، اس مرد سے میں طلاق لے لوں گی، آپ کی جگہ آپ کے لیے چھوڑ رہی ہوں۔ اتنا بول کر وہ لڑکی چلی گئی۔ میں اپنی جگہ جم کر بیٹھی رہی۔ 2 دن بعد میرا شوہر شرمندہ سا گھر لوٹ آیا۔ میں بچوں کے لیے اس گھر میں پڑی ہوئی تھی، مگر اب میرے دل میں اپنی شوہر کے لیے نہ محبت بچی تھی اور نہ عزت۔ میں صرف ساتھ رہنے کی رسم نبھا رہی ہوں۔